الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. یہ سورة الأعراف کی آیت نمبر 73 ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کے پاک ارشاد کا خلاصہ ہے اور قوم سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو نبی بنا کر بھیجا. صالح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو تمہارے لیے اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے پکی بات یہ ہے کہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس ایک روشن دلیل آ چکی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ بن کر آئی ہے لہٰذا تم اس کو آزاد چھوڑ دو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں چرتی پھرے اور تم اس کو تکلیف پہنچانے کے ارادے سے ہاتھ بھی مت لگانا ورنہ تم کو دردناک عذاب آ کر کے پکڑ لے گا. وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. اور اللہ تعالیٰ کے احسان کو تم یاد کرو جب تم کو قوم عاد کے ہلاک ہونے کے بعد اللہ نے خلیفہ بنایا یعنی زمین میں آباد کیا اور تم کو زمین میں اس طرح بسایا
کہ تم نرم زمین پر بڑے بڑے محل بناتے ہو اور تم پہاڑوں کو کھود کر کر تراش کے ان میں گھر بناتے ہو، سو تم اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو یاد کرو اور تم زمین میں فساد مچاتے ہوئے مت پھرو۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون۔ اس قوم کے سردار جنہوں نے تکبر کیا، انہوں نے کمزور لوگوں سے جو ان صالح علیہ السلام کی قوم میں سے ایمان لا چکے تھے، ان سے پوچھا کہ کیا تم کو یقین ہے کہ صالح اپنے رب کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہے؟ ان کمزور لوگوں نے یعنی ایمان والوں نے جواب میں کہا، جو حکم دے کر اس صالح کو اللہ کی طرف سے بھیجا گیا، ہم تو اس پر پورا ایمان رکھتے ہیں۔ قال الذين استكبروا انا بالذي آمنتم به كافرون۔ یہ جواب سن کر وہ تکبر کرنے والے کہنے لگے، جس پر تم کمزور لوگ ایمان لائے ہو، یقیناً ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ ان آیتوں میں تیسرا واقعہ شروع ہوتا ہے۔ پہلا قصہ آیا تھا حضرت نوح علیہ السلام کا، دوسرا واقعہ آیا حضرت ہود علیہ السلام کا، اور یہاں سے تیسرا قصہ شروع ہو رہا ہے اللہ تعالی کے نبی حضرت صالح علیہ السلام کا۔ حضرت صالح علیہ السلام اللہ تعالی کے بڑے اونچے درجے کے نبی ہیں، پیغمبر ہیں۔ قرآن میں تقریباً 25 پیغمبروں کے نام آئے ہیں، ان میں ایک حضرت صالح علیہ السلام بھی ہے۔ ان کا زمانہ کب ہے؟ تو حضرت نوح علیہ السلام کے بعد حضرت ہود علیہ السلام کا زمانہ آیا۔ ہود علیہ السلام کے انتقال کے بعد حضرت صالح علیہ السلام کا مبارک زمانہ آیا۔ گویا اندازاً آج سے تقریباً 4 سے 5 ہزار سال پہلے کا ان کا زمانہ ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قبر مبارک پیلسٹائن میں بتلاتے ہیں، جس کے اوپر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ تیل اویو شہر جو ہے، وہیں پر حضرت صالح علیہ السلام کی قبر مبارک ہے۔ ایک بڑا ٹاور جیسا، ایک اونچا گنبد نما ایک عمارت ہے، وہیں حضرت صالح علیہ السلام کی قبر مبارک بتلاتے ہیں۔ الحمدللہ وہاں حاضری ہوئی ہے۔ ان کی قوم کو قوم سمود کہتے ہیں۔ سمد کے معنی آتے ہیں کم پانی کے، اور ان کی قوم سمود جہاں رہتی تھی وہاں پانی کے اندر کمی تھی۔ یہ قوم سمود، ان کا دوسرا نام ہے آد ثانیہ، سیکنڈ آد، یہ بھی بہت طاقت والی قوم تھی۔
یہ کہاں رہتے تھے؟ ہجر ایک جگہ کا نام ہے، علاقے کا نام ہے. ہجر نام کا ایریا اس وقت کے سعودیہ کی بارڈر میں آتا ہے. اس وقت جو سعودی عربیہ کی حکومت ہے اس کے ایریے میں ہجر نام کا علاقہ آتا ہے، جس کو آج کل اس کا نام ہے مدائن صالح. مدینہ سے تقریباً 400-450 کلومیٹر کی دوری کے اوپر یہ شہر ہے. پرانا نام اس کا ہجر ہے اور اس وقت تو اس کو مدائن صالح کہا جاتا ہے. حضرت ہود علیہ السلام کی جو قوم تھی، قوم عاد، جب وہ اللہ کے عذاب میں ہلاک ہو گئی، اس کے بعد یہ قوم سمود کا زمانہ آیا. ان کے اندر بھی بت پرستی آئی، ایک اللہ کو چھوڑ کر کے انہوں نے بتوں کی پوجا شروع کر دی. اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے اپنے نبی حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. یہ بہت مضبوط اور طاقت والی قوم تھی. ان کی طاقت کی حالت یہ تھی، پہاڑ کو کھود کھود کر کے اندر بنگلے بناتے تھے، اور وہ مٹی کے پہاڑ نہیں، پتھروں کے بنے ہوئے پہاڑ، پتھروں میں، پہاڑوں میں، چٹانوں میں ڈریل کرنا، تراشنا، کھودنا اور اس میں عالیشان مکان بنانا، یہ اس قوم کا ہنر تھا. بڑے ایکسپرٹ تھے یہ لوگ مکان بنانے میں. اللہ نے قرآن کی اس آیت کے اندر بتلایا یہ لوگ دو طرح کے مکان بناتے تھے. ایک مکان تو سٹی ایریا میں، شہر کے علاقے میں، جہاں زمین کا لیول بھی ہوتا ہے، باقاعدہ محلے ہوتے ہیں، آبادی ہوتی ہے، ایک مکان وہاں بناتے اور دوسرا مکان بناتے شہر کے باہر پہاڑوں میں، بڑی بڑی چٹانوں کو کھود کر کے اندر مکان بناتے تھے. کیسی طاقت والی قوم ہو، ساتھ میں مالدار قوم بھی. پیسے ہو تو ہی آدمی دو دو مکان بناوے، بغیر پیسے کے تو آدمی ایک مکان بھی مشکل سے بنا پاتا ہے. پھر ان لوگوں کا مزاج یہ تھا کہ موسم کے اعتبار سے الگ الگ مکان میں رہتے تھے. جب موسم گرمی کا ہوتا تھا تو جو مکان پہاڑوں کے اندر بنے وہاں ٹھنڈک بڑی ہوتی تھی، اسی لیے وہاں رہنے کے لیے چلے جاتے تھے، اور باقی ٹھنڈی کی سیزن کے اندر جو شہر کے علاقے میں، سٹی ایریا میں جو مکان ہوتے تھے وہاں رہتے تھے. جیسے کہ اس وقت رواج ہے، ایک مکان شہر میں ہے، دوسرا فارم ہاؤس ہے. گرمیوں کے موسم میں فارم ہاؤس چلے جائیں گے، باقی یہاں رہیں گے. سیٹرڈے، سنڈے، سنیچر، اتوار، ویکینڈ پر چھٹی کے دن فارم ہاؤس چلے جائیں گے، باقی یہاں محلے میں رہیں گے، گھر میں رہیں گے. اور یہ وہی آدمی کرتا ہے جس کے پاس پیسے بہت ہو، ورنہ ہر ایک تو یہ کام کر نہیں سکتا. تو حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی، مالدار بھی بہت، طاقت والے بھی بہت، اور ٹیکنالوجی بھی ان کے پاس بڑی بھاری تھی،
آج سے 3-4 ہزار سال پہلے، اور دیکھو آج جو دنیا میں کنسٹرکشن ہوتے ہیں، تعمیر ہوتی ہے، وہ تعمیر کی عمر 50 سال ہوتی ہے، بہت بہت تو 100 سال ہوتی ہے، پھر وہ پرانی ہو جاتی ہے، ڈیمولیٹ کرنا پڑتا ہے، توڑنا پڑتا ہے، نئی بنانی پڑتی ہے، مینٹیننس کرنا پڑتا ہے، ریپیرنگ کرنی پڑتی ہے، 50 سال 100 سال 70 80 سال آج کل کے کنسٹرکشن کی عمر ہے، اور اس قوم کے پاس تعمیر کنسٹرکشن کی ٹیکنالوجی اتنی پاورفل تھی کہ آج تقریباً 3-4 ہزار سال گزرنے کے بعد بھی ان کے مکان موجود ہیں، جس کو دیکھنا ہو جا کر دیکھ لیں۔ سعودیہ کی ایک ویزا ہوتی ہے ویزا زیارہ، وہ ویزا زیارہ لو، ہم لوگ جنرلی عمرے کی ویزا لیتے ہیں، حج کی ویزا لیتے ہیں، بعض لوگ بزنس کی ویزا لیتے ہیں، لیکن ایک ویزا ہوتی ویزا زیارہ، ٹورسٹ ویزا، وہ ویزا لے کر کے جاؤ مدائن صالح، آپ جا سکتے ہیں، مدینہ سے کار لے لیجئے، مدینہ سے فلائٹ بھی ہے، جدہ سے بھی فلائٹ ہے، ریاض سے بھی فلائٹ ہے، آپ چلے جائیے مدائن صالح، قریب میں ایئرپورٹ ہے۔ تو آج بھی 3-4 ہزار سال گزرنے کے باوجود بھی انہوں نے جو مکان پہاڑوں کے اندر بنائے تھے اس میں سے بہت سارے مکان موجود ہیں، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالی کی حکمت ہے کہ اللہ نے عبرت کے لیے باقی رکھے ہیں تاکہ لوگوں کو عبرت ہوئے، نصیحت ہوئے کہ طاقت والی قوم، مال والی قوم، ٹیکنالوجی والی قوم، لیکن جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو ان کے عالیشان مکان کیسے اجڑ کے برباد ہو گئے، لوگ اس کو دیکھے اپنی آنکھوں سے اور عبرت حاصل کرے۔ وہاں جدہ میں ہماری فیملی کی ایک حافظ صاحب رہتے ہیں، وہاں کے انگلش کے ٹیچر ہیں بڑے، انہوں نے مجھے بہت ڈیٹیل سے بتایا، آگے جب مجھے جانا تھا تو میں نے ان کا ہی کانٹیکٹ کیا، کہا کہ چونکہ یہ قصہ قرآن میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے، تورات میں بھی ہے، یہودیوں کی کتاب میں بھی ہے، عیسائیوں کی کتاب میں بھی ہے، بائبل میں بھی ہے، اس لیے کہا کہ یورپ کے ملکوں سے بسوں کی بس، فلائٹ کی فلائٹیں بھر کر کے لوگ ان جگہوں کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، ٹورسٹ بن کر کے، اور آ کر کے دیکھتے ہیں۔ تو یہ قصہ پچھلی آسمانی کتابوں میں بھی ہے، قوم سمود کا اور ان کے مکانات کا، عذاب کا، اور یہ میری سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ نے عبرت کے لیے ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی ان کے مکانوں کو باقی رکھا۔ ایسے اپنے یہاں انڈیا میں بھی ہے، اورنگ آباد کی طرف جاتے ہیں تو اجنتا ایلورا آتا ہے، دوسری بھی گفائیں آتی ہے، اس میں بھی بہت کچھ بنا ہوا ہے۔ تو یہ قوم سمود کو اللہ نے بڑی طاقت عطا فرمائی تھی، اللہ کے نبی حضرت صالح علیہ السلام ان کو سمجھا رہے ہیں، بھائیوں اللہ کی نعمت یاد کرو، خدا کا شکر ادا کرو، زمین میں کفر شرک کر کے فساد مت مچاؤ، گناہ کر کے زمین میں فساد مت مچاؤ، اللہ کی فرما برداری کرو، اللہ کی بات مانو، ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بنو، سمجھایا حضرت صالح علیہ السلام نے۔ غریب لوگ ایمان لائے، غریب لوگ ایمان لائے، مالدار ایمان نہیں لائے، یہ قرآن میں بھی ہے، بخاری شریف کی حدیث میں بھی ہے۔
حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک دنیا کی ہسٹری رہی، تاریخ رہی، اتہاس رہا ہے کہ نبیوں کی دعوت پر سب سے پہلے غریب لوگ ایمان لائے، غریبوں کو پہلے ایمان کی توفیق ہوئی۔ حضرت صالح علیہ السلام جب سمجھانے گئے تو مالدار لوگ مال کے نشے میں چور، ان کو نبی کی دعوت دماغ میں نہیں اترتی، نبی کی بات کو انہوں نے نہیں مانا، غریبوں نے مانا، فقیروں نے مانا، اور حضرت صالح علیہ السلام پر سب سے پہلے غریب لوگ ایمان لائے۔ اب نبی ان کو سمجھا رہے ہیں غریب لوگ ایمان لائے، تو مالدار لوگوں نے غریبوں کو ڈانٹنا چالو کیا، لڑنا جھگڑنا شروع کیا۔ مالدار لوگ غریبوں کو کہتے ہیں تم کو یقین ہے کہ صالح اللہ کا نبی ہے؟ تم کیسے مانتے ہو کہ صالح اللہ کے نبی ہے؟ تو غریبوں نے سیدھا سادھا جواب دیا کہ ان کو اللہ نے جو چیز لے کے بھیجا ہے ہم تو ایمان لاتے ہیں، ہم دلیل ولیل کے چکر میں نہیں پڑتے۔ ایمان اسی طرح کا ہونا چاہیے، ایمان کو دین کو عقل سے جوڑنے کا نہیں، کبھی تو ہی آدمی کا ایمان سلامت رہے ہوئے۔ جو آدمی ایمان اور دین کو عقل کے ساتھ کنیکٹ کرنے جاوے، جوڑنے جاوے، وہ آدمی جلدی گمراہی کے راستے پر جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی عقل سے سمجھاؤ جنت ہے، دلیل سے سمجھاؤ جہنم ہے، دلیل سے سمجھاؤ قبر کا عذاب ہے، دلیل سے سمجھاؤ کہ بھائی ایک اللہ کی عبادت کرنے کی، ایسی سب چیزیں شریعت کے مسئلوں کے بارے میں بھی لوگ عقل کی دلیلیں مانگتے ہیں۔ الحمدللہ ہم ہر چیز کی عقل سے دلیل دے سکتے ہیں، خدا کا شکر ہے، ہر چیز کی دلیل ہے، اس پر بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہے، اس کا نام ہی رکھا جاتا ہے اسلام کے احکام عقل کی نظر میں، اس ٹاپک پر کتابیں لکھی گئی ہے۔ ہم ہر چیز کا عقل اور دنیا کی دلیل سے جواب دے سکتے ہیں، لیکن سیدھی سیدھی بات کہ عقل کے ساتھ جس نے ایمان اور دین کو جوڑنے کی کوشش کی وہ آدمی بھٹکنے کے چانس زیادہ رہتے ہیں۔ اس کی ریزن بتاؤ، وجہ بتلاؤ کیوں ایسا ہوتا ہے۔ انسان کی عقل اور سوچ چھوٹی، اللہ نے انسان کی عقل اور سوچ کو ایک لمٹ تک رکھا ہے، وہیں تک عقل جاتی ہے، سوچ جاتی ہے، اور شریعت اور دین جو ہے نا وہ تو اللہ تعالی کا بھیجا ہوا ہے، جن کی سمجھ، جن کا علم اور جن کی نالج کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ اب کوئی آدمی ایگزامپل لے لو کہ انڈیا کا اٹرنی جنرل آ جاوے، سب سے بڑا کوئی لائر، بیریسٹر، وکیل آ جاوے، اور آپ اس کو جو ہے سونپ دو کہ بھائی آپ کے یہاں یہ جھوپڑ پٹی کے اندر ایک غریب آدمی رہتا ہے، بےچارے کو دا سگنیچر تو کیا، انگوٹھا کون سا مارنا وہ بھی نہیں آتا ہے، ذرا ان کو سمجھاؤ کہ ہمارے دیش میں یہ قانون ہے وہ کیسے، تو لائر کہے گا کہ تم پاگل ہو گئے، مجھے کہاں اس کے سامنے لائے، میرے سامنے تو تم گجرات کے وکیلوں کو جمع کرو، میں ان کو اسپیچ دوں گا، اس کو میں کیسے سمجھاؤں؟ چونکہ وہ اپنی عقل اور سمجھ اور ایکسپیرئنس اور نالج کو بڑا سمجھتا ہے اور اس کے ایکسپیرئنس، نالج، تجربے کو چھوٹا سمجھتا ہے۔ انسان انسان میں یہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو یہ شریعت، یہ قانون، یہ قرآن اللہ کا بھیجا ہوا، ان کی حکمت، ان کا علم، ان کا نالج بہت بڑا، اور انسان کا علم، نالج، ایکسپیرئنس لمیٹڈ، محدود، چھوٹا سا، تھوڑا سا،
تو یہ چھوٹی عقل والا اتنی بڑی بات کو حقیقت میں سمجھ ہی نہیں سکتا. اسی لیے دین کے معاملے میں تو ایک ہی بات قرآن میں ہے, حدیث میں ہے, عقل سے سمجھ میں آوے نہ آوے ہم مانتے ہیں, وہی آدمی ہدایت پر رہتا ہے. کہ جو بات اللہ نے قرآن میں فرما دی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرما دی, فائنل, آگے ہم کوئی آرگیومنٹ نہیں کریں گے, دلیل نہیں کریں گے, حجت بازی نہیں کریں گے, ہماری عقل سمجھ میں آوے ایکسپٹ کرے نہ کرے ہمیں کوئی ڈسکس نہیں, اسی انسان کا ایمان سلامت رہتا ہے. ورنہ جو بھی اس کو عقل اور سمجھ کے ساتھ جوڑنے گیا اس کا ایمان خطرے کے اندر پڑ جاتا ہے, بہت اس کو سنبھلنا پڑتا ہے. ایک فلسفر ہے, بہت بڑے تفسیر لکھنے والے عالم, امام رازی رحمت اللہ علیہ, بہت زبردست فلسفر ہے, بڑا نالج بڑا علم, انہوں نے قرآن کی تفسیر اتنی بڑی لکھی ہے ہزاروں پیج کے اندر. ان کے انتقال کا وقت قریب آیا ہے, آخری گھڑی میں شیطان سامنے آتا ہے, محنت کرتا ہے انسان پر کہ وہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ گمراہ ہو جاوے اور ایمان کے بغیر دنیا سے جاوے. شیطان کوشش کرتا ہے. یہاں علی پور میں ہمارے ایک دوست ہے قاری ذاکر صاحب, اس وقت انگلینڈ میں رہتے ہیں, بلیک بن دارالعلوم میں قرات پڑھاتے ہیں. انہوں نے خود اپنے ابا کا قصہ آخری وقت کا کہا کہ دیکھا کہا بیٹا یہ شیطان دیکھو میرے سامنے آ کے کھڑا رہا اور میرے سامنے دلیل بازی کر رہا ہے ایمان کے بارے میں. خود وہ کہہ رہے ہیں یہ رہا یہ شیطان آ گیا میرے سامنے. تو آخری وقت شیطان پوری طاقت لگاتا ہے انسان کے اوپر کہ یہ انسان نعوذ باللہ ایمان سے محروم ہو جاوے. تو اتنے بڑے عالم, اتنے بڑے قرآن کی تفسیر لکھنے والے فلسفر آج سے 600-700 سال پہلے کے, ان کے پاس شیطان آئے کہ اچھا تم ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو؟ تو کہاں, کیا دلیل ہے تمہارے پاس؟ انہوں نے عقل سے دلیل دی. تو شیطان وہ بڑا عالم ہے, اس نے ان کی دلیل توڑ ڈالی. جیسے کورٹ میں کراس دلیل ہوتی ہے نا, فریادی کا وکیل ہے ادھر کا وکیل ہے, دونوں میں کراس دلیل چلتی ہے. تو وہاں جو ہے شیطان اور امام رازی کے بیچ میں دلیل چلی, انہوں نے ایک دلیل دی شیطان نے توڑی, دوسری دی توڑی, تیسری, 99 دلیل اللہ کے ایک ہونے پر امام رازی نے دی اور شیطان نے 99 کے 99 دلیلیں توڑ ڈالی, جواب دیا اس کا. اور خطرہ ہو گیا کہ بغیر ایمان کے دنیا سے جاوے, بغیر ایمان کے جاوے. ایسے وقت اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ تعلق کام آتا ہے. ان کے جو پیر و مرشد تھے جن کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی تھی, وہ وضو کر رہے تھے, کافی دور تھے, کشف ہوا ان کو کہ ان کی آخری حالت ہے, شیطان پریشان کر رہا ہے. وہ برتن میں لوٹے میں پانی لے کر وضو کر رہے تھے, انہوں نے وہ وضو کا لوٹا یوں کر کے ہوا میں پھینکا اور کہا راضی اس ملعون شیطان کو کہو میں اپنے اللہ کو ایک مانتا ہوں بغیر دلیل کے ایک مانتا ہوں. یہ کہہ دو اس ملعون شیطان کو, کیوں دلیل بازی میں پڑے ہو؟ تو انہوں نے یہی جواب دیا اور اسی وقت ان کی روح قبض ہو گئے کہ میں اپنے اللہ کو ایک مانتا ہوں بغیر دلیل کے مانتا ہوں, کوئی دلیل کی ضرورت نہیں مجھے اللہ کو ایک ماننے کے اندر. بس یہ جواب دیا شیطان کو اور روح قبض ہو گئے, ایمان کے ساتھ دنیا سے تشریف لے گئے. اسی لیے شریعت کے معاملے کو کبھی انسان عقل سے کنیکٹ نہ کرے, جوڑے نہیں. لوگ بہت سے مسئلوں میں آ کر ہم سے ڈسکس کرتے,
بھئی ایسی کیسی ہماری شریعت ہمارا دین کا لو، آپ لوگ کہتے ہو کہ لون لینا حرام ہے، لوگ ہم سے ہمارا دماغ چاٹتے ہیں آ کر کے کہ آدمی لون لے کے بزنس کرے، پھر ایک کے سو کرے، سو کے ہزار کرے، ہزار کے لاکھ کرے۔ میں نے کہا جن کا الٹا چکر چلا ہو ذرا ان کی ملاقات کر کے آؤ، پھر تم ہم سے دلیل نہیں کرو گے۔ کروڑوں تھے لون کے، پھر لاکھ پہ آئے، پھر ہزار پہ آئے، پھر روپے کے سکے کے بھکاری بن گئے۔ جن کا الٹا چکر چلا ہو نا ان کو پوچھو۔ ہم تو یہ کہتے ہیں شریعت نے کہا حرام حرام، بات ختم۔ اور پریکٹیکلی دنیا میں دیکھنا ہو تو جس کا الٹا چکر چلا ہو ان کو پوچھو، کیا روز اخبار میں نہیں پڑھتے ہو کہ لون کے پیسے سود کے اتنے چڑھ گئے کہ آپ گھات کرنا پڑا، خودکشی کرنی پڑی، سوسائڈ کرنا پڑا، مارکیٹ چھوڑ کے بھاگ جانا پڑا، سٹل گر گئے، آدمی غائب ہو گیا، روز پیڑیاں اٹھ رہی ہے، یہ قصے نہیں پڑتے؟ اور جس نے، اس میں ہوتا کیا ہے؟ دوسروں کا حرام کا خون چوسنا ہوتا ہے، انٹرسٹ ہے کیا چیز؟ دوسرے کی پسینے کی کمائی کو آدمی چوستا ہے۔ اور جس نے کسی کی پسینے کی کمائی کو غلط طریقے سے چوسا وہ کبھی زندگی میں سکھی نہیں ہو سکتا۔ تو شریعت کے معاملے میں، یہ تو میں نے ایک مثال دی آپ کو، ایگزامپل دیا ہے، شریعت کے کسی بھی معاملے میں، ایمان اور عقیدے کے معاملے میں، ہمیشہ آدمی کو یہ کہنے کا بھائی قرآن میں حدیث میں ہم مانتے ہیں، عقل میں آوے نہ آوے کوئی بحث نہیں، ہم کو ہمارے اللہ نے اور نبی نے فرما دیا، بس بات آخری ہوگی وہ۔ تو یہ غریب ایمان والے ہی جواب دے رہے مالداروں کو، صالح علیہ السلام جو کہہ رہے ہم تو مانتے ہیں۔ تو تکبر کرنے والے بڑے لوگ کیا کہنے لگے کہ تم صالح پر ایمان لاتے ہو، ہم صالح کو مانتے نہیں ہیں، انکار کرتے ہیں کھلم کھلا۔ اب انہوں نے کہا مالداروں نے کہ صالح تم اللہ کے نبی ہو، اس پر کوئی دلیل لاؤ۔ کہا اچھا تم دلیل مانگتے، تم بولو کیا دلیل دکھاؤ، تم بولو کیا تم کو چمتکار دیکھنا ہے میرے ہاتھ پر۔ بعض مرتبہ قومیں امتیں ڈیمانڈ کرتی ہے یہ معجزہ، یہ چمتکار، جیسے مکہ والوں نے حضور کو کہا تھا نا کہ چاند کے ٹکڑے کر کے دکھاؤ، تو ان لوگوں نے کیا ڈیمانڈ کی، عجیب و غریب ڈیمانڈ کی، ایک پہاڑ بتلایا کاتبہ نام کا، پورا پتھر کا پہاڑ، ایک دم مضبوط ٹھوس پتھر، اس میں اس پہاڑ کی ایک بڑی چٹان دکھائی حضرت صالح کو۔ کہنے لگے صالح یہ پتھر ہے، یہ چٹان ہے، یہ پہاڑ ہے، اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہو تو یہ پتھر کی چٹان کو آپ پھاڑو، کوئی ہتھیار سے نہیں، کوئی آلہ نہیں، کوئی مشینری نہیں، آپ جو ہے اپنے چمتکار سے پتھر کو توڑو، پھر پتھر ٹوٹنے کے بعد اندر سے اونٹنی نکلے، پتھر میں سے کیڑا نہیں نکلتا، کہا اونٹنی نکلے اندر سے، اور وہ اونٹنی بھی کیسی، 10 مہینے کی گھابن ہوئے، کہ پار آتے ہی فوراً اس کو بچہ ہوئے، ایسا چمتکار دکھاؤ تو ہم ایمان لائیں گے کہ تم اللہ کے سچے نبی ہو۔ اب چیلنج کر رہے ہیں نبی کو، نبی کے ساتھ اللہ کی طاقت ہوتی ہے، خدا کی مدد ہوتی ہے، لیکن چمتکار دکھانا نبی کے اپنے بس کی بات نہیں ہوتی، یاد رکھنا۔ ولی کرامت دکھاتے ہیں، اولیاء اللہ کرامت دکھاتے ہیں، تو وہ کرامت دکھانا بھی ولی کے ہاتھ میں نہیں ہوتا،
ولی تو اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ ان کے ہاتھ پہ کرامت دکھاتے ہیں. اسی لیے کرامت اور چمتکار ولی جب چاہے تب نہیں ہوتا, اللہ جب چاہے تب ہوتا ہے. یہی حال نبی کا بھی ہے کہ نبی کے ہاتھ پہ اللہ معجزہ دکھاتے چمتکار دکھاتے, لیکن جب اللہ چاہیں گے اور اللہ جیسا چاہیں گے ویسا ہوگا. تو حضرت صالح علیہ السلام نے کہا تم پرومس کرو, وعدہ کرو ایمان لاؤ گے, میں چمتکار دکھاؤں تو. کہا ہم بالکل ایمان لائیں گے. دعا چالو کر دی حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں, اے اللہ یہ لوگ یہ چمتکار دیکھنا چاہتے ہیں. حضرت صالح کی دعا قبول ہو گئی اور ایک دن ایسا ہوا پوری پبلک قوم کی موجود, قوم سمود کی, اور ان کے سامنے اللہ نے اپنی قدرت سے پہاڑ کو توڑا, اچانک پہاڑ پھٹا, چٹان پھٹی اور اندر سے ایک اونٹنی آئی. اور وہ اونٹنی بھی کیسی اونٹنی, جنرلی جو اونٹنی تھی وہاں پر اس سے بہت زیادہ بڑی اونٹنی, لمبی اونچی تازی بھری ہوئی. جنرل جو اونٹ ہوتے اس سے ڈبل تریبل نہیں, تقریباً 10 گنا بڑی اونٹنی آئی. اور وہی 10 مہینے کی گابن, اور آتے اس نے بچہ بھی جنا. اب حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا ایمان لاؤ, تم نے وعدہ کیا تھا ایمان لاؤ. کچھ لوگ ایمان لائے, مالداروں میں سے بہت کم لوگ ایمان لائے, باقی زیادہ لوگ یوں کہنے لگے صالح یہ تو تم نے ہماری آنکھ پہ جادو کیا ہے. نبی کو جادو کہہ رہے, معجزہ دکھایا چمتکار دکھایا تو کہنے لگے جادو کر دیا تم نے, اور جادو میں تم نے ہماری نظر بندی کر ڈالی, مسمرزم کر ڈالا, اور یہ ہم کو ایسا دکھا کہ یہ پتھر پھٹا نے اندر سے یہ نکلا. یہ جادو منتر والے مسمرزم والے آتے ان کا چمتکار اور نظر بندی کب تک چلتی ہے؟ جب تک وہ ایک کھیل کو دائرے میں راؤنڈ میں چلاتے, جیسے اس سے باہر نکلو نظر بندی نہیں چلتی ہے. اور یہ تو چمتکار ہے کہ ایک سیکنڈ کا نہیں, ایک گھنٹے کا نہیں, دنوں کے دن مہینوں کے مہینے ہو گئے, مسلسل پوری قوم پورے شہر کے شہر دیکھ رہے یہ پتھر پھٹا, یہ اونٹنی نکلی اور اتنی بڑی نکلی, گابن نکلی آ کر اس نے بچہ دیا, سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ جادو نہیں ہے, نظر بندی نہیں ہے, یہ تو اللہ کی طرف سے آیا ہوا معجزہ ہے. پھر بھی اکثر لوگ ایمان نہیں لائے, کم لوگ ایمان لائے. اور دیکھو ایک بات یاد رکھنا, اللہ تعالی کا معمول کیا ہے, جب کوئی قوم نبی کے پاس کوئی چمتکار مانگے فکس کہ ایسا کوئی چمتکار دکھاؤ معجزہ دکھاؤ, اور نبی وہ دکھلا دے دے اللہ کی توفیق سے, تو اب ایمان لانا سب کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. پھر بھی ایمان نہیں لائے تو اللہ کا عام عذاب آ کر سب کو تباہ کر دیتا ہے, یہ خدا کا قانون ہے. جیسے پچھلے قصے میں سن لیا حضرت ہود علیہ السلام کے قصے میں, ان لوگ ایمان نہیں لائے تو کیسا عذاب آیا کہ پوری قوم کو اللہ نے برباد کر دیا, تباہ کر دیا, تہس نہس کر دیا. تو مکہ کے کافر لوگ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈیمانڈ لے کے آتے تھے, پہاڑ سونے کا کر دو نا, صفا مروہ پہاڑ کو سونے کا بناؤ, یہ ڈیمانڈ لے کے آتے تھے, معجزہ لے کر مطالبہ کرتے تھے. حضور چاہتے تو صفا پہاڑ سونے کا ہو جاتا, اللہ سے دعا کرتے اللہ بنا دیتے. لیکن کیا فرمایا کہ اگر میں دعا کروں اور صفا پہاڑ سونے کا بن جاوے اور پھر بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے تو پورے مکہ اور عرب کے لوگوں کو اللہ عذاب میں ختم کر دیں گے.
اور خدا کا فیصلہ ہے کہ آخری نبی کی رحمت کی برکت سے اللہ ان کی قوم اور ان کی امت کو عمومی عذاب میں ہلاک نہیں کریں گے. یہ حضور کی رحمت ہے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے, آپ کی رحمت کی برکت سے آپ کی امت کو اللہ عام عذاب میں پورا ہلاک نہیں کریں گے. تو یہ لوگ ایمان نہیں لائے, نبی کی نافرمانی کی, تو ان کے اوپر اللہ کا خطرناک عذاب آیا جو آگے والی آیتوں میں انشاءاللہ آئندہ مجلس میں. بھئی آج ہمارے پڑوسی اور ہمارے نورانی مکاتب کے آرگنائزر مولانا حافظ یوسف صاحب آسنا والے بھانا, ان کی نانی کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے, ان کی قبر کو نور سے منور فرماوے, اللہ ان کے درجات کو جنت الفردوس میں بلند فرماوے. اور وہاں ویسٹ انڈیز میں ترینیداد ایک ملک ہے, وہاں ہم کو ایک بہت چاہنے والے بڑی محبت رکھنے والے احمد بھائی بھامجی, ان کے اوپر پیرالیس لکوا کا اٹیک ہوا ہے. اللہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے, صحت عافیت کے ساتھ اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. درود شریف پڑھنا. الحمد للہ رب العالمین, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد کما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ذا الجلال والإكرام, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے, ہماری سوچ کو پاکیزہ بنا دیجیے, ہر حرام سے ہماری حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمیں گمراہی سے بچا کر کے رکھیے, ہمیشہ آپ کی رضا آپ کی محبت والی زندگی ہمیں نصیب فرمائیے. زندگی کا ہر کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے والا بنا دیجیے. جتنے بھی بیمار ہیں اے اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا فرما, عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرماؤ. جو دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرماؤ, پوری دنیا کے اہل ایمان پر رحم فرماؤ, اجڑوں ہوؤں کو آباد فرماؤ, بے سہاروں کو سہارا عطا فرماؤ, محبوسین کو رہائی عطا فرماؤ. تمام مدارس کی, مساجد کی, مکاتب کی, خانقاہوں کی, جماعتوں کی, مراکز کی, دین کے کاموں کی, کام کرنے والوں کی حفاظت اور نصرت فرماؤ. اے اللہ ہم کو, ہماری اولاد اور نسلوں کو کامل ایمان, اسلام, کامل تقویٰ کی دولت سے مالا مال فرماؤ. ہم کو, ہماری اولاد اور نسلوں کو نماز کو قائم کرنے والا بنا دیجیے. اے اللہ ہم کو اور ہماری نسلوں کو اپنے دین کی مقبول خدمات کے لیے قبول فرما, روزی روٹی میں حلال طریقے سے برکت عطا فرما, حرام سے حفاظت فرما, جن کی جو الجھنیں ہیں دور فرما, جائز مقاصد اور مرادوں کو پورا فرما, ہمارے ملک میں امن و امان, عدل و انصاف قائم فرما. اے اللہ ظالموں سے, فتنوں سے, شریروں سے ہماری حفاظت فرماؤ. زندگی میں بار بار مکہ مدینہ کی حاضری عطا فرماؤ,
حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے پناہ چاہی ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ۔ اے اللہ، آپ کے بہت سے بندوں اور بندیوں نے مختلف مقاصد کے لیے دعاؤں کے لیے کہا لکھا، ان کے جائز مقاصد پورے فرماؤ، تکلیفوں کو دور فرماؤ، جائز حاجات پوری فرماؤ۔ آمین آمین آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔